अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट असली चौधरी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल प्यारा पाकिस्तान। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मरीम नवाज की उस तकरीर पे जो उन्होंने अभी से कुछ देर पहले फैसलाबाद धोबी घाट के मकाम पर की। व्यूअर्स, मरीम नवाज का आज इंतहास नहायत जारहाना था। सबसे पहले जो उन्होंने जिस चीज़ को टच किया, जो कि अवाम की दुख थी, रग पे हाथ भी रखा उन्होंने, और अवाम वाकई इस वक्त शदीद मुश्किलात में है। आप देख रहे हैं कि मुल्की सतह पर रिकॉर्ड जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं, 138 रुपये गालबन वो पहुंच चुका है। तकरीबन तमाम पाकिस्तानी इस महंगाई से मुतासर हो रहे हैं। पहले ये होता था कि जो महंगाई होती थी उससे गरीब तबका, या जिसको हम बिल्कुल मिडिल क्लास से भी नीचे लोग थे, वो क्लास मुतासर होती थी। लेकिन बदकिस्मती ये कि पिछले 3 सालों में जो हमारे मुल्क में बेतहाशा महंगाई हुई है, उससे अमीर आदमी भी मुतासर हुआ है और शदीद मुतासर हुआ है। तो आज मरीम नवाज ने अपने जलसे पे जो पहले सबसे ज़्यादा फोकस उनका रहा है वो महंगाई पे, और गालबन उन्हें पता चल गया है कि यही वो टॉपिक है जिससे वो ज़्यादा पब्लिक क्राउड को अपनी तरफ मुतवज्जा कर सकती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो इस इशू पे इकट्ठा कर सकती हैं। गो कि आज का ये जलसा PDM के प्लेटफॉर्म से था, लेकिन इसमें PDM की एक अहम एदादी जमात और मुल्क की दूसरी बड़ी सियासी जमात, जिनकी कौमी असम्बली में तीसरी उनके पास अक्सरियत है, पीपल पार्टी, उनकी नुमाइंदगी बिल्कुल नहीं थी। अभी तक तो एलानिया पीपल पार्टी ने अपने PDM से राहें जुदा नहीं की, लेकिन फिर भी आज के स्टेज पे पीपल पार्टी का कोई नुमाइंदा भी नहीं था। मरीम नवाज ने नहायत जारहाना अंदाज में इमरान खान को मुखातिब करके कहा कि आप अपने तमाम वो वादे भूल चुके हैं, तमाम वो जो लोगों को आपने लॉलीपॉप और सब्ज़ बाग दिखाए थे। आज उन्होंने बहुत ज़्यादा सख्त वर्डिंग भी यूज़ की है और इमरान खान का बराए नाम लेकर उन्होंने इमरान खान को मुखातिब किया है, और उन्होंने इमरान खान को कहा है कि बताएं आपने जो वो 1 करोड़ नौकरियां देनी थी, आपने अब तक कितनी नौकरियां आप दे चुके हैं। आपने जो मकान बनाने थे, वो फैसलाबाद के लोगों को उन्होंने मुखातिब करके पूछा कि फैसलाबाद वालों, आप में से कितने लोगों को वो मकान मिल चुके हैं। आप घर जाते हैं, दरवाज़ा खोलते हैं, तो कितने लोगों के सरों पे नौकरी आके गिरी है। ये मरीम नवाज की वर्डिंग थी। इसके बाद उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ की तरफ से पैगाम भी सुनाया कि मियाँ साहब, अभी मैं आ रही थी, रास्ते में उनकी कॉल मुझे आई कि पाकिस्तान के अवाम और फैसलाबाद के अवाम के साथ मेरी तरफ से भी ताज़ियत करना। गो कि मरीम नवाज अभी जान गई हैं कि ये महंगाई एक ऐसा इशू है, एक ऐसा टॉपिक है जिस पे मैं पब्लिक को और पब्लिक की हमदर्दियाँ ज़्यादा से ज़्यादा गेन कर सकती हूँ, और पब्लिक को इमरान खान के ख़िलाफ़ हम पब्लिक को बाहर निकाल सकते हैं। और व्यूअर्स, इसमें कोई शक भी नहीं है, इस महंगाई के ख़िलाफ़ अगर PDM नेक नियति के साथ अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बनाने के बजाय अगर सिर्फ इस महंगाई के इशू को लेकर सड़कों पे निकल आए, तो उन्हें अच्छी खासी फतूहात मिल सकती हैं। वो फतूहात जिसका वो भी 3 सालों से सिर्फ ख्वाब ही देख रहे थे, लेकिन उन्हें हासिल कुछ भी नहीं हुआ। उसकी जो मेन रीज़न है कि इससे पहले इमरान खान जो अपनी हर तकरीर में कहते थे कि हम, और दूसरे जो आपको पता है जिनका वो कहते थे कि एक पेज पर है, अब उस पेज में भी अच्छी खासी दरारें आ चुकी हैं। दरारें तो नहीं है, बल्कि आप ये समझें कि वो पेज फट चुका है। मैं आपको बताऊं कि मरीम नवाज ने भी अपनी तकरीर के आखिरी हिस्से में दोबारा नाम लेकर उन्हीं शख्सियत को दोबारा उन्होंने ललकारा है, और इस दफ़ा भी उन्होंने नाम लिया है। और कुछ TV चैनल्स ने, जो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल, उन्होंने इसको सेंसर भी किया है, लेकिन 2 या 3 ने उसी तरह उसको विदाउट सेंसरशिप उसको चलाया भी है। तो मरीम नवाज का आज फिर आखिर में जो उन्होंने अपनी तकरीर का सिर्फ जो लास्ट हिस्सा था वो इस पे उन्होंने फोकस किया है, उन्होंने नाम लिया है और इमरान खान का बताया है कि आप बार बार क्यों उनके पीछे छुप रहे हो, और आप क्यों चाहते हो कि उसी को DG का ओहदा मिले। तो फिर उन्होंने बताया है कि इमरान खान की ये उनसे डिमांड्स हैं कि आपने मुझे ये भी करके देना है। व्यूअर्स, आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, आज मरीम नवाज ने यह भी बोला है कि इमरान खान अभी कुछ ही दिनों में जो आर्मी की तरफ से उनको नए नाम भेजे गए तो उनके इंटरव्यू करेंगे। मरीम नवाज ने कुछ सवालात बताए क्राउड को, पब्लिक को, पाकिस्तानी अवाम को, कि इमरान खान जो उन लोगों से, उन ऑफिसर से इंटरव्यू करेंगे तो उनके सवालात ये होंगे, RTS किस तरह बैठता है, तुम RTS को बिठाना जानते हो, डब्बे किस तरह चोरी किए जाते हैं, तुम डब्बे चोरी करना जानते हो, पूरी ओपोजिशन को किस तरह जेल में डालना है, तुम वो काम करना जानते हो, जजेस को किस तरह ब्लैकमेल करना है, तुम जजेस को ब्लैकमेल करना जानते हो,
تمہارے پاس کچھ پرانی ویڈیوز پڑی ہیں، اگر نہیں تو وہ ویڈیوز تم کہاں سے لاؤ گے، یہ کام تم جانتے ہو. اور بھی انہوں نے اس سے ریلیٹڈ کچھ باتیں کی ہیں. تو آج ان کا دونوں طرف پہ ان کا جو انداز تھا نہایت جارحانہ تھا، عمران خان کے خلاف بھی اور اس کے بعد یہ جو دوسری شخصیت ہے ان کے خلاف بھی. گو کہ مسلم لیگ نون بھی درمیان میں کچھ عرصہ اس چیز کے سخت انہوں نے اس چیز کی ممانعت کی تھی کہ اب ہم جتنے بھی یہ جو ٹاپ رینکس ہیں ان کا نام لے کر ہم نہیں کریں گے. لیکن ابھی یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے کہ مریم نواز مسلسل نام لے بھی رہی ہیں اور میڈیا انہیں کوریج بھی دے رہا ہے. آخر یہ اتنی بڑی تبدیلی کیوں اور کیسے آ گئی؟ دوسری طرف ویورز، اگر ہم ابھی تک اس اپوائنٹمنٹ کا دیکھیں تو حالات اسی نہج پر ہیں، اسی طرح کشیدہ ہیں. کسی طرف سے بھی کوئی لچک کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا. عمران خان کا ابھی تک کی جو لیٹسٹ نیوز ہیں کہ عمران خان اس چیز پہ بضد ہیں کہ آپ مجھے نام بھجوائیں اور میں انٹرویو کروں گا، اور ان انٹرویوز کے بعد مجھے جو بندہ سیوٹیبل لگا میں اس کو اپوائنٹ کروں گا. جبکہ دوسرے طرف کا یہ اصرار ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل یا میجر جنرل کے رینک تک پہنچنا یہ کوئی مذاق بات نہیں ہے. کم از کم 27 یا 28 سال یا 25 سال پلس اس کے لیے سروس، اس کی جو بھی لیفٹیننٹ جنرل میجر جنرل بنتا ہے اس نے اتنی سروس کی ہوتی ہے. تو ایک سول آدمی ان کا کس طرح انٹرویو کرے گا؟ سول آدمی کیا جانتا ہے؟ اس کو ظاہر سی بات ہے کہ اس کو اس اتنی باریکی کا نہیں پتہ ہوگا. لیکن بہرحال یہ آئین میں ایک جو پرائم منسٹر ہے اس کو اتھارٹی دی گئی ہے کہ اس کا انتخاب، اس کے اپوائنٹمنٹ وزیر اعظم نے ہی کرنی ہے. لیکن اس دفعہ دونوں طرف سے ابھی تک کسی قسم کا لچک کا مظاہرہ نہیں کیا گیا. جو ہمارے فیڈرل منسٹر ہیں داخلہ کے انٹیریئر شیخ رشید صاحب، انہوں نے کہا بھی ہے کہ اتنی جلدی تو میں کوئی ڈیٹ نہیں دے سکتا، امید ہے کہ جمعے تک کچھ فائنل ہو جائے. لیکن فی الحال ویورز برف پہ گرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ویورز، آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے ملک کی یہ بدقسمتی رہی ہے کہ کسی بھی سول گورنمنٹ کی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات خراب ہوتے ہیں وہ تیسرے سال میں ہوتے ہیں. اگر آپ تھوڑا سا ماضی میں چلے جائیں، جو بے نظیر کی پہلی حکومت تھی 88 والی، وہ بھی تیسرے سال میں حالات خراب ہوئے اور تیسرے سال وہ ان کا دڑن تختہ ہو گیا، ان کی حکومت ختم کر دی گئی. پھر اگر آپ میاں صاحب کی دوسری حکومت میں جائیں، وہ بھی تیسرے سال میں حالات خراب ہوئے، تیسرے سال ان کی چھٹی کر دی گئی. پھر آپ محترمہ کی 94 والی اس میں جائیں، پھر 96 کے اینڈ میں وہ حالات خراب ہوئے. اگر آپ محترمہ کی دوسری حکومت میں جائیں 94 والی، تو وہ 96 کے اینڈ میں یعنی کہ تیسرا سال سٹارٹ ہوا، پھر ان کی لڑائی ہوئی، پھر ان کے تعلقات خراب ہوئے اور ان کی دوبارہ چھٹی کر دی گئی. پھر میاں صاحب کو 97 میں ایک بھاری میجورٹی کے ساتھ اسمبلی لایا گیا، امیر المومنین وہ بننے کی کوشش بھی انہوں نے کی. لیکن پھر وہی ہوا، سیم یہی والا تنازع کہ انہوں نے اپنی مرضی کے بندے کو لیفٹیننٹ جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب کو DGI کے بعد آرمی چیف لگانا چاہا. تیسرے سال ان کی بھی چھٹی ہو گئی. اگر آپ 1985 میں چلے جائیں جنرل ضیاء کے دور میں، تو جنیجو صاحب تھے، ان کی بھی تیسرے سال چھٹی کر دی گئی. پھر آپ 2008 میں آ جائیں تو یوسف رضا گیلانی بھی اپنی حکومت کے تیسرے سال میں فارغ ہو گئے، جب انہوں نے میمو گیٹ اسکینڈل پہ قومی اسمبلی میں ایک بیان دے دیا اور اس کے بعد انہوں نے اسامہ آپریشن پہ بھی انہوں نے انکوائری بٹھا دی. تو تیسرے ہی سال ان کی بھی چھٹی ہو گئی. پھر جو اس کے بعد بدقسمتی آپ دیکھیں کہ جو میاں محمد نواز شریف صاحب کا تیسرا دور آیا، اس کے بھی تیسرے سال 2016 میں میاں صاحب کی چھٹی کر دی گئی. اور اب آپ حالات کی نزاکت کو دیکھیں کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. ایک مرتبہ پھر عمران خان کی گورنمنٹ کا تیسرا سال شروع ہوئے، 1 یا 2 مہینے ہوئے تھے، اس کے بعد حالات پھر وہ اکتوبر 1999 والی پوزیشن پر آ گئے ہیں. نہ عمران خان کی طرف سے لچک کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، نہ دوسری سائڈ سے. ویورز، آپ کو یہاں یہ بھی بتاتے چلیں، یہ اکتوبر کا مہینہ پاکستانی تاریخ میں ویسے بھی بھاری ہے. پاکستان کے 2 مارشل اللہ، طویل ترین مارشل اللہ، جنرل ایوب خان والا اور جنرل پرویز مشرف والا، جو دونوں اکتوبر کے ہی مہینے میں لگے ہیں. اب پورے قوم کو، ہمارے میڈیا کو، یہاں تک انٹرنیشنل میڈیا تک کو اس اپوائنٹمنٹ کا انتظار ہے. لیکن یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ حالات واقعی خراب ہیں. ایسا نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ نہ سمجھی میں کر دی ہے. عمران خان نے پوری سوچی سمجھی مشورے کے بعد انہوں نے یہ جو ایک سٹانس لیا ہے، ایک سٹینڈ لیا ہے، یہ انہوں نے کئی لوگوں سے مشورہ کر کے، جو ان کے انتہائی قریبی 2 یا 3 مشیر ہیں، ان میں سے ایک مشیر جو الیکٹڈ نہیں ہیں، وہ باہر سے آئے ہیں، ان کی فیملی ابھی بھی امریکہ میں ہی ہے اور وہ باہر سے آئے ہیں اور انہوں نے جانا بھی واپس امریکہ ہی ہے. لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ عمران خان کو تھپکی مسلسل وہ بھی دے رہے ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آنے والے ہفتے میں ایک وفاقی وزیر کی قربانی بھی دینی پڑے گی عمران خان صاحب کو.
سیم اسی طرح جس طرح میاں صاحب نے ڈان لیگز کے بعد پرویز رشید کی قربانی دی تھی۔ تو ویورز ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، اللہ کرے کہ اس مسئلے کا جلد از جلد کوئی سولوشن نکل آئے، کیونکہ موجودہ حالات میں افغانستان کی آپ سچویشن دیکھ لیں، گرے لسٹ سے ابھی تک ہم نہیں نکل رہے، مہنگائی آپ دیکھ لیں، IMF نے اس دفعہ میں ابھی تک جو وزیر خزانہ ہمارے گئے ہوئے ہیں، ابھی تک کی یہ اطلاعات ہے کہ انہوں نے ہمیں جو نیکسٹ کیس تھے، نیکسٹ قرضے وہ دینے سے ابھی تک انہوں نے بالکل انکار کر دیا ہے۔ تو ان حالات میں ملک کسی بھی لڑائی کا بالکل بھی متحمل نہیں ہو سکتا۔ ہماری دعائیں ہیں، نیک وشز ہیں، بیسٹ وشز ہیں ڈیموکریسی کے ساتھ بھی، اپنے اداروں کے ساتھ بھی۔ جیسے ہی اس معاملے میں کوئی اپڈیٹ ملے گی ہم ضرور آپ سے شیئر کریں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ اپڈیٹ تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔